बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुतबादिल बयानिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सबूक सैयद और हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद नदीम साहब। गुज़श्ता हफ्ते आपने कराची में देखा कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से एक ख़ातून हैं जिनका नाम है पलवा शाह शहरज़ाद, उन्होंने एक सवाल किया और वो सवाल ये था कि उनका ताल्लुक़ लकी मरवत से है और लकी मरवत एक ऐसा इलाक़ा है कि जहाँ पर मजहबी रुझानात बहुत ज़्यादा हैं। ख़वातीन घरों से बाहर नहीं निकलती, लोग 5 वक्त नमाज़ पढ़ते हैं और इसके अलावा रमज़ान में बड़ा माहौल होता है, लेकिन सूद खोरी वहाँ पर है, बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती वहाँ पर हो रही है, ज़ना खुलेआम हो रहा है। इस तरह की बहुत सी चीज़ें पलवा शाह शहरज़ाद ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के सामने रखी। ज़ाकिर नाइक साहब उन सवालात पर थोड़े से मुश्तइल हुए और उन्होंने कहा कि जिस माशरे के अंदर मुसलमान होंगे, इस्लामी माशरा होगा, वहाँ पर इस किस्म की चीज़ें नहीं होंगी। और आप अगर ये कह रही हैं कि वहाँ नमाज भी है, रोज़ा भी है, हज ज़कात भी है और साथ ये भी हो रहे हैं, तो या तो आपकी पहली बात गलत है या दूसरी बात गलत है। अगर दूसरी बात गलत है तो पहली बार माफ़ी मांगें, अगर पहली गलत है तो फिर दूसरी बार माफ़ी मांगें। तो खुर्शीद साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि ये वही स्टेज है, कराची का मैदान है, गवर्नर हाउस है, पलवा शाह शहरज़ाद आपसे सवाल करती हैं, आप क्या जवाब देंगे? आपने मुझे भी मुश्किल में डाल दिया। पहली बात तो ये है कि देखिए, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब के यहाँ जो बुनियादी मसला पैदा हुआ, मैं आपके सवाल की तरफ पर रास्त आने से पहले थोड़ा पस मंज़र में चाहूँगा कि ऐसी सिचुएशन क्यों पैदा हुई। ज़ाकिर नाइक साहब की जो इस वक्त हैसियत है या जो तारुफ है, उसमें 2-3 चीज़ें जमा हो गई। सही। एक तो वो मनाज़र हैं, दूसरा ये है कि वो एक आलम दीन की शोहरत भी रखते हैं, लोग उनसे सवाल भी दीन के हवाले से करते हैं, और तीसरा ये है कि वो, उनका कहना है कि वो एक दाई भी हैं, यानी दीन की दावत देने वाले भी हैं। ये 3 जहतें हैं उनकी शख्सियत की, या यूँ कहिए कि उनके तारुफ की। अब मसला ये है कि इन तीनों जहतों के मुतालबात एक दूसरे से बड़े मुख्तलिफ हैं। अगर आप मुनाजरा कर रहे हैं तो फिर मुनाजरे की नफ्सियात जो है वो फतह और शिकस्त से बनी है। सही, बिल्कुल। आपने दूसरे को नीचा दिखाना है और अपना नुक्ता नज़र वाज़े करना है। अगर आप दाई हैं तो फिर दाई के हाँ तो खैरखाही और साइल और बात करने वाले की बात को अप्रिसिएशन और उसके दर्द दिल को समझना, ये बुनियादी चीज़ होती है। इसके लिए हमें मालूम है कि सबसे बड़ी मिसाल ख़ुद रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है कि आप हमेशा अपने मुखातबीन के बारे में एक दर्द दिल रखते थे, इतना दर्द दिल कि इसके बारे में ख़ुद कुरान मजीद ने ये कहा, गोया अल्लाह ताला ने आपसे कहा कि आप अपने आप को क्या इनके लिए हिलाकत में डाल देंगे। यानी इतना दर्द दिल कि आप गोया अपने आप, अपनी ज़ात को उसके लिए, उनके लिए दुआएं, उनके लिए परेशानी कि ये लोग जहन्नुम की आग से बच जाएँ। तो दाई का मिजाज बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। मुझे ख्याल होता है कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब जब इस सवाल का जवाब देने लगे तो उनको अपनी इन दोनों पोजीशंस में एक फ़र्क करना उनके लिए शायद मुमकिन नहीं रहा उस मौके पर। वो थे तो एक दाई बन के जवाब देना चाह रहे थे, लेकिन जवाब जो उन्होंने दिया वो मनाजर का जवाब था। मनाजर का जवाब ये है कि वो मुनाजरे के दूसरी तरफ बैठे हुए आदमी को लाजवाब कर दें, आप ये बता दें कि तुम्हारे पास कहने को कुछ नहीं है। दाई का मिजाज बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, वो तो उसके साथ दर्दमंदी के साथ शरीक होता और उसके मसले को हल करता है। तो मैं अगर होता तो मैं असल में उस खित्ते में परवरिश पाने वाली उस बच्ची के दर्द दिल को महसूस करता। सही। मैं उस मखमसी को महसूस करता जिसमें एक तालबा, एक नौजवान लड़की जो इस इलाके में रहती है, वो मुब्तला हो गई है, और मैं उसकी नफ्सियात को सामने रखते हुए उसको जवाब देता और उसकी खिदमत में यर्ज़ करता कि तुम्हारा दर्द दिल वो है जो मैं भी महसूस करता हूँ। इसलिए कि तुमने जिन मसाइल का जिक्र किया है वो ये बता रहे हैं कि इस्लाम के साथ हमारा दावा कितना मसनूई, कितना नुमाइशी और कितना हकीकत से दूर है। हम असल में जब ये सारे काम कर रहे होते हैं और अपने बारे में ये दावा कर रहे होते हैं कि हम मुसलमान भी हैं, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, तो दरअसल हम दीन की रूह से बहुत दूर होते हैं। नमाजें ताल्लुक़ बिल्लाह के लिए एक बुनियादी ज़रूरत है, और ज़ाहिर है दीन में जो नमाज की अहमियत है उसमें कोई दूसरी राय हो नहीं सकती। लेकिन जो मामलात हैं, जो लोगों के साथ जुल्म है, लोगों के साथ ज़्यादती है, वो जिनसी ज़्यादती हो या वो माशी ज़्यादती हो या समाजी ज़्यादती हो, वो किसी तौर पर भी हम उसको कोई लाइसेंस नहीं दे सकते। तो मैं तो उसके दर्द दिल में शरीक होता और मैं उससे ये कहता
کہ جو کچھ تمہارے یہاں ہو رہا ہے یہ اسلام کی صحیح تصویر نہیں ہے، اور تم لوگ جو بات محسوس کر رہے ہو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں. اگر ہم اسلام سے وابستہ ہیں تو ہمیں پھر اس طرح کے دوغلے پن کو ہمیں اس کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. مجھے خیال ہوتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا وہ جواب سن کے کہ شاید کہنا وہ بھی یہی چاہتے تھے، لیکن ایک مناظر کی نفسیات جو ہے وہ شاید غالب آ گئی، اور انہوں نے یہ محسوس کیا کہ اس بچی کو گویا میں نے شکست دینی ہے، یہ میرے ساتھ سوال نہیں کر رہی، میرے سامنے ایک مقدمہ دوسرا پیش کر رہی ہے. تو دائی اور مناظر کے مزاج میں یہی فرق ہے کہ وہ دوسرے کو مناظر فریق سمجھ کے اس کو نیچا دکھانا چاہتا ہے، اور جو دائی ہے وہ دوسرے کے دکھ کو محسوس کر کے اس تک دین کے پہنچانے کا ایک موقع بنا دیتا ہے. اچھا خورشید صاحب، اس گفتگو سے دو سوالات چھوٹے سے پیدا ہوتے ہیں. ایک بات تو یہ کہ قرآن کی وہ آیت ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز فحش سے اور برائیوں سے بچاتی ہے، اور رسول اللہ کے سامنے یا سیدنا فاروق اعظم کے سامنے ایک شخص کے بارے میں کہا گیا کہ وہ نمازیں بھی پڑھتا ہے اور ساتھ یہی بھی کام کرتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ان قریب اس کی نمازیں اسے فحش سے اور برائی سے بچا دیں گی. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ کچھ علاقوں کے بھی بڑے خاص قسم کے ڈائنامکس ہیں اور آپ کو نہیں علم ہوتا. مثال کے طور پر ہم پاکستان میں بستے ہیں اور پاکستان کے بہت سے علاقوں کے بارے میں وہاں پر کیا کیا چیزیں چل رہی ہیں ہمیں نہیں علم ہوتا. تو ہم اوورآل جب پاکستان کا مقدمہ بیان کرتے ہیں یا اسلام کا مقدمہ بیان کرتے ہیں تو یا تو ہم مٹی پاؤ کی پالیسی اختیار کرتے ہیں یا ہمیں علم نہیں ہوتا. تو یہ جو دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور پلوہ شاہ کیونکہ اس علاقے کی حساسیت سے بہت حد تک آشنا ہے اور مجھے خود پتہ ہے کہ اس کے پاس آن گراؤنڈ بڑے خوفناک قسم کے پروف بھی موجود ہیں اور وہ ان چیزوں کو ساتھ لے کر وہ چلتی ہے. تو تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ یہ جو قرآن کی آیت ہے، کیونکہ نمازیں تو اگر سے پڑھ رہے ہیں تو سیدنا فاروق اعظم نے کہا یہ ان قریب چھڑا دیں گی، یہ تو مطلب ہے کہ نہیں چھوٹ رہے، تو یہ تھوڑا سا اس بارے میں بتائیں. آپ نے صحیح کہا. دیکھیے نماز کچھ نتائج کا نام ہے نا، صحیح، اس میں شک نہیں کہ وہ فرض ہے، ہر صورت میں ادا کی جائے گی، لیکن وہ کچھ کیریکٹر، وہ تذکیر ہے بنیادی طور پر. نماز کیا ہے؟ یاد دہانی ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے حضور میں ہم کو جواب دہ ہونا ہے. صحیح. اگر اس احساس سے الگ ہو کے ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو وہ ایک محض ورزش ہے جس سے آپ کوئی توقع نہ رکھیں کہ اللہ کے ہاں اس کا کوئی اجر آپ کو مل سکے گا. صحیح. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے روزے کے بارے میں فرمایا تھا کہ بہت سارے لوگ روزہ دار ایسے ہیں جن کا روزہ ان کو بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ نہیں دیتا. صحیح. یعنی لعلکم تتقون ہے نا، یعنی روزہ بھی اسی لیے ہے جیسے نماز ان سے تنہی عن الفحشاء والمنکر، اسی طرح روزہ کو ہے لعلکم تتقون، تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. تو اگر تقوی پیدا نہیں ہوتا تو آپ بھوکے رہیں، آپ پیاسے رہیں، آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. تو بالکل اسی طریقے سے اگر آپ نماز سے وہ نتائج حاصل نہیں کرتے، فحش سے منکر سے آپ الگ نہیں ہوتے، تو پھر یہ اٹھک بیٹھک ہے، یہ ورزش ہے. جیسے روزہ پھر بھوک اور پیاس ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو یہ بات ان لوگوں کو غور کرنی چاہیے کہ جو نمازیں پڑھتے ہیں، جو روزے رکھتے ہیں، کہ کیا ان کی باقی زندگی، یعنی نماز وہ کس لیے پڑھتے ہیں؟ اللہ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے تو اس کی طرف آپ رجوع کر رہے ہیں. تو اگر آپ یہ نہیں جانتے کہ اس کی طرف رجوع کا مطلب یہ ہے کہ ان سارے کاموں سے الگ کر لینا اپنے آپ کو جو خدا کے یہاں ناپسندیدہ ہیں، تو پھر آپ نے گویا صرف ایک ورزش کی ہے. آپ اگر اس میں یہ سوچتے رہے کہ واپس جا کے مجھے کیا ظلم کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے نا کہ مسجدوں میں قتل ہوتے ہیں. جس خطے کی بات ہم کر رہے ہیں وہاں تو خاص طور پہ میں نے کئی دفعہ اخباروں میں آپ نے بھی پڑھا ہوگا، وضو کرتے ہوئے لوگوں کو قتل کر دیا، نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو قتل کر دیا. آدمی حیرت سے سوچتا ہے کہ یہ ممکن کیسے ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے کوئی آدمی قتل کے نیت سے مسجد میں داخل ہو جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت سارے لوگ قرآن پڑھتے ہیں لیکن حلق سے نیچے نہیں اترتا. بالکل اسی طریقے سے بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن وہ ان کی ورزش سے زیادہ کچھ نہیں ہوتا. تو یہ ایک وہ دین کے تصور میں، ہمارے دین کے تصور میں جس کو ہم مان رہے ہوتے ہیں، وہ بنیادی نقص ہے جس کی طرف میرا خیال ہے وہ سوال بھی متوجہ کر رہا تھا. اور ڈاکٹر صاحب اس کو موقع سمجھ کے اگر نمایاں کر دیتے کہ مسلمان معاشروں کے اندر اگر وہ کیریکٹرسٹکس نہیں ہیں، وہ خواص نہیں پیدا ہو رہے جو اسلام پیدا کرنا چاہتا ہے، تو پھر ان کو سوچنا چاہیے کہ ان کی نماز روزے کس کام کی. خورشید صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور یہ بڑی امپورٹنٹ گفتگو ہے، اور میرا خیال ہے پلوہ شاہ جب اس کو سنیں گی اور باقی لوگ سنیں گے تو انہیں یہ بھی جان کر خوشی ہوگی کہ ٹھیک سوال ٹھیک شخص سے کرنا چاہیے. اور ذاکر نائک صاحب بنیادی طور پر خورشید صاحب نے بات بتائی کہ وہ بنیادی طور پر مناظر ہیں اور وہ جدل کے ذریعے وہ اپنا جو نقطہ نظر ہے اس کو غلبہ دینے کے لیے ہمدن کوشش کرتے ہیں. لیکن دعوت دین کے جو بنیادی اصول ہیں اس میں پہلا اصول یہ ہے کہ حکمت ہے،
مواعظ حسنہ ہے اور پھر جدل ہے. اور یہ جو جدل ہے یہ اصل میں ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو دین کے دائرے سے باہر کھڑے ہو کر دین کے اوپر اعتراضات کر رہے ہیں. تو یہ جو بچی دین پر کوئی اعتراض نہیں کر رہی تھی, یہ سمپل وہ بات آپ سے جاننا چاہ رہی تھی. اگر اجازت ہے تو وہ بھی قرآن نے کہا کہ وجادلہم باللتی ہی ہی احسن. ہاں, اگر وہ بھی کرنا ہے تو وہ بھی آپ کو بہترین طریقہ جو ہے اس سے وہ کرنا چاہیے. تو بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملتے ہیں.